नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ज़क्किर फ़मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिकाहिनिन वला मजनून। पारा 27 सूरह अत्तूर रुकू 2 आयत नंबर 29 ता 34। आयत मज़कूरा में तसल्ली है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको जो वही की जाती है इनके मज़ामीन की तबलीग वाजिब तबलीग है। लोगों को समझाते रहिए। अल्लाह के फजलो करम से न तो आप काहिन है न मजनून है, और ज़ाहिर है कि ये रद्द है मुशरिकीन मक्का पर और मुशरिकीन के इस कौल पर, जैसा कि बुखारी शरीफ में है कि वक्ती तौर पर जब फ़तरतुल वही हुई, इनक़िताई वही हुई, तो मुशरिकीन ने कहा था कि क़द तरकका शैतानों का, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के तरफ से सूरह वद्दुहा नाजिल हुई कि वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला। वाला कुल्ल हाल खुलासे कलाम ये है कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप काहिन नहीं हो सकते, कि क्योंकि काहिन शयातीन से खबरें लेता है, और या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका शैतान के साथ कोई वास्ता नहीं है। मुशरिकीन मक्का के तरफ से तो यही भी कहा था कि इन्नहु लमजनून। तो आयत मज़कूरा में इस कौल की नफ़ी की गई मुशरिकीन की, और तसल्ली दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मजनून भी नहीं है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह के नबी है। दावत व तबलीग का सिलसिला और तरगीब और तज़कीर का सिलसिला आप जारी रखे। बाकी जो लोग काहिन कहते हैं, मजनून कहते हैं, साहिर कहते हैं, शायर कहते हैं, तो हम इन बदबख्तों के हवाले से हादिसा मौत का इंतज़ार कर रहे हैं। जैसे कि दुर्र मंसूर की रिवायत में है कि कुरैश मक्का ने दारुन नजवा में मशावरत की, मुज्तमे हुए, और मशावरत में ये करार पाया कि जैसे दिगर शुआरा मर गए, ख़त्म हो गए, तो इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाऊज़ु बिल्लाह भी ख़त्म हो जाएगा, दीन इस्लाम का नाम व निशान मिट जाएगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तरब्बसू फ़इन्नी माअकुम मिनल मुतरब्बिसीन। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि तुम भी इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार कर रहा हूँ। मेरा अंजाम भी देखो और मैं तुम्हारा अंजाम भी देख रहा हूँ। अब जाहिर है कि अहले ईमान का अंजाम खातिमा बिल ईमान होता है, कामयाबी कामरानी का है, और इन मुशरिकीन कुफ्फार का अंजाम खसारे का है, नुकसान का है, नाकामी का है। लेकिन मकसद ये भी नहीं है कि न तुम मरोगे न मैं मरूंगा, मरना तो सबने है। मकसद सिर्फ ये है कि तुम्हारा दीन बातिल ख़त्म हो रहा है या दीन इस्लाम ख़त्म हो रहा है। तुमने मिटना है या दीन इस्लाम और दीन इस्लाम की तालीमात, अहकाम इलाही, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने ख़त्म होना है। ज़ाहिर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शान अरफा है, नराला है। इन्न शानिअका हुवल अबतर व रफ़अना लका ज़िक्रक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का मकसद गलबा दीन है, दीन इस्लाम का गलबा है, और इस्लाम गालिब आएगा।
اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غلبہ کے لیے مبعوث فرمایا ہے، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، لیظہرہ اے لیغلبہ علی الدین کلہ، دین اسلام بالآخر غالب آئے گا اور غالب آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شان بلند و بالا ہوا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک سنت کو امت نے زندہ کیا۔ لیکن یہاں پر سوال ہے کہ ام تأمرہم احلامہم بہذا، کفار مکہ تم یہ جو باتیں کرتے ہو، کیا تمہاری عقل دانش تمہیں یہی تعلیم دیتا ہے؟ تم تو اپنے آپ کو بڑے عقل مند کہتے ہو، بڑے سمجھدار کہتے ہو، بڑے دراندیش کہتے ہو، تم تو عقل مندی میں اپنے آپ کو معروف اور مشہور سمجھتے ہو، بلکہ یہ کہتے ہو سورہ احقاف کی آیت ہے لو کان خیرا ما سبقونا الیہ، تو یہی تمہاری عقل ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ عقل مندی نہیں ہے، یہ سمجھداری نہیں ہے، یہ شرارت ہے، یہ ضد ہے، عناد ہے، بغض ہے، جس کا نتیجہ تباہی ہے، بربادی ہے، فی شقاق ہے۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ قرآن نفترا، انہوں نے خود بنایا ہے۔ سوال کا تو تحقیقی جواب قرآن کریم میں کئی دفعہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ تم بھی اہل لسان ہو، تم بھی عرب ہو، تم بھی اپنے آپ کو شعراء کہتے ہو، فصحاء کہتے ہو، بلغاء کہتے ہو، قادر الکلام کہتے ہو، تو تم بھی اسی طرح کلام لے آؤ۔ فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِّثْلِهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو کہ یہ قرآن خود ساختہ ہے، بنایا گیا ہے، تو تم بھی بناؤ۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم یہ کام نہیں کر سکتے، قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور تم قیامت تک نہیں کر سکو گے۔ قرآن کریم کی ایک چھوٹی سی سورت کا مقابلہ بھی تم نہیں کر سکتے۔ فَأْتُوا بِسُورَةٍ اے بِسُورَةٍ قَصِيرَةٍ مِّن مِثْلِهِ، قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، ہر قسم کے ترمیم تحریف سے محفوظ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، اور قیامت تک معجزہ ہے، دائمی معجزہ ہے۔ تم ایک چھوٹی سی سورت کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ وہ صحابی نے لکھا تھا خانہ کعبہ میں کہ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، ایک شاعر آیا وہ کہتا ہے کہ ما ھذا قول البشر، یہ بشر کا کلام نہیں ہے، مانتی بھی ہو، سب سے محفوظ ترین کتاب ہے۔ تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا، فذکر، آپ نصیحت کیجئے، فما انت بنعمت ربک بکاہن، آپ نہیں ہے بنعمت ربک، اپنے رب کے فضل اور نعمت سے، بکاہن کاہن، ولا مجنون اور نہ دیوانہ، ام یقولون شاعر، یا وہ کہتے ہیں کہ وہ شاعر ہے، نتربص بہ، کہ ہم انتظار کر رہے ہیں اس پر، ریب المنون، گردش زمانہ کا، قل تربصوا، آپ کہہ دیجئے تم انتظار کرتے رہو، فإنی معکم، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ، من المتربصین، انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ ام تأمرہم احلامہم بہذا، کیا نہیں حکم دیتی احلامہم، ان کے عقل، بہذا، اس بات کا، ام ہم قوم طاغون، یا یہ قوم ہے یا یہ لوگ ہے سرکش، طاغون سرکش، ام یقولون نفتراہ، یا ام یقولون، یا وہ کہتے ہیں تقولہ، کہ اس نے خود بنا لیا ہے، اس کو قرآن کو خود بنا لیا ہے، الزام لگاتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں۔ بل لا یؤمنون، بلکہ ایمان لانے والی نہیں ہے، یہ ایمان نہیں لاتے تو انہوں نے ایک بہانہ بنایا ہے۔ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو کہ یہ خود ساختہ ہے، فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِّثْلِهِ، لے آؤ کوئی کلام، مثل اس جیسا کلام لے آؤ، ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں
سچے ہو، لیکن تم اپنے دعوے میں سچے نہیں ہو، جھوٹے ہو۔ اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه وصلى الله على النبي الامي الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔